الصلاة السلام علیکم دوستو، اکثر کہا جاتا ہے کہ جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ اللہ تعالیٰ انسان کا سب سے بڑا حفاظت کرنے والا ہے، اس کی مرضی اور بغیر اجازت کے ایک پتہ بھی نہیں ہلتا۔ وہ جسے چاہے زندہ رکھے اور جسے چاہے موت دے، وہ بڑی طاقت اور قدرت والا ہے۔ ایسے واقعات دنیا میں اکثر پیش آتے رہتے ہیں کہ بڑے حادثے میں کوئی بال بال بچ جاتا ہے اور بعض چھوٹے سے حادثے میں اپنی جان کی بازی ہار جاتے ہیں۔ ہم آج کی ویڈیو میں آپ کو چند ایسے خوش قسمت لوگ دکھانے والے ہیں جن کو موت چھو کر نکل گئی اور وہ زندہ رہے۔ نمبر ایک، دوستو یہ ویڈیو سی سی ٹی وی کیمرے کا ہے۔ جب آپ اس کو دیکھیں گے آپ کو یقین نہیں ہوگا کہ یہ انسان زندہ بچا ہوگا، لیکن آپ کی آنکھیں کھلی رہ جائیں گی یہ دیکھ کر کہ کیسے اس ٹرک سے اس بائک کی ٹکر ہوتی ہے اور اس بائک کا چورا چور ہو جاتا ہے۔ کسی کو یقین نہیں کہ وہ انسان بچا ہوگا، لیکن اللہ کی قدرت اور اللہ کا کرشمہ دیکھیے کہ وہ انسان صحیح سلامت واپس آتا ہے اور اس کو تھوڑی بہت چوٹ آتی ہے جبکہ بائک چورا چور ہو جاتی ہے۔ نمبر دو، دوستو یہ ویڈیو انڈیا کا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں دوبارہ سے کہ جب یہ ٹرک ان کے پاس سے گزرتا ہے، ایک لڑکا اور لڑکی بائک سے جا رہے ہوتے ہیں، تو سنگ مرمر کے پتھر جو ہیں وہ نیچے گر جاتے ہیں اور بال بال بچتے ہیں وہ ان سے ٹکرانے سے۔ اگر وہ ان کو ٹکرا جاتے تو یہ بہت زیادہ اسپیڈ میں تھے، ان کو بہت چوٹ آ سکتی تھی۔ نمبر تین، دوستو یہ ویڈیو بہت ہی زیادہ خطرناک ہے کہ جب یہ دو لڑکے باہر جا رہے ہوتے ہیں، روڈ پر نکل جاتے ہیں، تو سامنے سے ٹرک بہت اسپیڈ میں آ رہا ہوتا ہے، لیکن یہ لڑکا سامنے کی اور اسپیڈ سے بھاگتا ہے جس کی وجہ سے اس کی جان بچ جاتی ہے۔ نمبر چار، دوستو یہ ویڈیو ایک انیمل کا ہے، یعنی ڈوگ کا ہے۔ ادھر سے اسپورٹس کار جو کہ ریس کے لیے ڈرائیو کر رہی ہوتی ہے، لیکن جب وہ اس کا ڈرائیور جمپ دیتا ہے گاڑی کو، تو اس کی وجہ سے اس ڈوگ کی جان بچ جاتی ہے اور یہ ڈوگ وہیں پر آرام سے نیچے بیٹھ جاتا ہے، جس کی وجہ سے اس کی جان بچ جاتی ہے۔ اگر یہ جمپ نہ کرتی تو اس کو بہت زور کا دھکا لگتا اور یہ دور جا کر گرتا۔ نمبر پانچ، دوستو یہ ویڈیو بھی بہت خطرناک ہے کیونکہ یہ لڑکا کچھ اسٹنٹ دکھا رہا ہوتا ہے، لیکن ایک سیکنڈ کے بعد ہی وہ روڈ پر پہنچ جاتا ہے اور اس کو معلوم بھی نہیں ہوتا کہ ادھر سے گاڑی آ رہی ہوتی ہے۔ جبھی اچانک اس کی جان بال بال بچ جاتی ہے۔ اسے کہتے ہیں جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔